حکم دی تمیل کرا بالکل نواں جا قصیدہ، حالانکہ میرا موضوع یہ بات میں تاں کیتی ہے، میں بات پہنچا لواں، بات پہنچا لواں، تو بھائی ناراض نہ ہو جان، بھی جلدی کر گئے، وہ صرف اس واسطے گل کیتی، قصیدے دا ایک موضوع جڑا شروع کیتی ہاں، تیسرا دیہاڑا ہے تے اج میں پچھلی مجلس سے پڑھ آیا تے اگے جا کے پڑھاں، ایتھے دل کر دے آزماواں، تو پڑھتا پیا قصیدہ، ذرا پڑھتا پیا قصیدہ، ذرا سرکو کا بھی ترگڑا ہوئے میں پڑھا۔ سرکار عباس اپنے گھوڑے دی زین تے، سامنے 900,000 دشمنوں نے توحید، شکریہ شکریہ جڑے سمجھے جی، دشمنوں نے توحید، دشمنوں نے اسلام، دشمنوں نے رسالت، دشمنوں نے شبیر، کربلا شبیر کوئی ذاتی لڑائی نہیں لڑن گیا، شکریہ بھی جڑے بولے، حسین علیہ السلام کربلا اچ توحید بچان گیا، جدے صدقے جیسی اجیر ہیں، توجہ ہے جی، تو سرکار عباس زین تے سوار ہو کے 900,000 نو تعارف کرائے، سارے شعر نہیں پڑھنے گے، دو پڑھیں گے پھر اگلا کسی دے، دو سطرہ پڑھیں گے، پڑھیے جناب، سرکار عباس دا پہلی سطر ایک تعارف ہے، اور ساتھ دیو گے کمال کر دیتا گلہ پورا لے سننے والا جی، اس قصیدے دا آئی ذرا سرگو دن بھی ازمانے لال خان جی، یہ کیویں سندا ہے، بادشاہ فرما رہے میں علی کا بیٹا دلیر ہوں، میں علی کا بیٹا حسین تیرا میں شیر ہوں، غازی دا نوکر بولے حیدری، بابی رندہ سادیو بھائی دا مل کے بولو حیدری، بچہ فرمارن میں علی کا بیٹا مولا شکار دوں، تجھے کر کے مولا شکار دوں، اسی بات پہ دل اداس ہے، یہی تیرے غازی کی پیاس ہے، تو کہے تو 900,000 مار دوں، ہائے ہائے ہائے، غازی دے نوکر بولے حیدری، پھر بولے حیدری، بادشاہ فرمارے اسی بات پہ دل کہے تو 900,000، بولو بولو بولو، تو کہے تو 900,000، اگے تھوڑا تھوڑا ہمنے آجے ہمنے آجے تھوڑا جا ترگڑا کر کے سوڑ لو، تو کہے تو 900,000، بولو بولو، سرکار عباس اگلا سطر آکھی، ماتمی میرا ساتھ دے وے جڑا عالم نو سلام کر دے، بادشاہ فرما رہے ہیں دنیا میں دست خدا آج کا مرتضیٰ ہوں میں، ایک دو ترے کیمرے جو کوئی تا موڑے لالا، کوئی کیمرے موڑو بندہ لپو میں سے طرف، اور آج کا مرتضیٰ ہوں میں کہ یہ رب کو سجدے بطول تو حسین کو پھر ملا ہوں میں، آئے ہر ماتمی دا ہاتھ اچھا بولو حیدری، آئے ہائے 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 بسم اللہ کرنا جناب، کردے پہ ہوا شیر دی صورت ہے بسم اللہ، کہ شبیر کے حکم کو حکم خدا سمجھتا تھا، شبیر کے حکم کو حکم خدا سمجھتا تھا، وگرنہ لاکھوں کو عباس کیا سمجھتا تھا، نعرہ حیدری، کیا کہلے جناب، بادشاہ فرما رہے دنیا میں دست خدا ہوتے، دنیا
جو کبریا کا حجاب ہے اس سیدہ کی دعا ہوں میں جو تسبیح فاطمہ پڑھوں اور جھک کے زہرا کا نام لوں تو خدا زمین پہ اتار ہائے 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 نوکر غازی دے بولے حیدری پھر پڑھا دی اچھا پھر پڑھ دینا بادشاہ فرمانے دنیا میں جیسے خدا کبریا کا حجاب ہے اس فاطمہ کی دعا ہوں میں میں جو تسبیح فاطمہ پڑھوں اور جھک کے زہرا کا نام لوں تو خدا زمین پہ اتار دوں چاہیے اکتوبر آمدہ پہ جناب بانی ایک سو داتے حیدری جیو بیٹا مولا سلامت رکھے بادشاہ فرمانے میں جو تسبیح فاطمہ پڑھ میں جو تسبیح فاطمہ پڑھ میں جو تسبیح فاطمہ پڑھ اور جھک کے زہرا کا نام لے تو خدا زمین پہ اتار دو تو خدا زمین پہ اتار دو تو خدا زمین پہ نصر نہیں کردا نصر نہیں کردا شیر پڑھ دا آؤ میں ہوں ایک ستارہ حسین کا میں ہوں ایک ستارہ میں ہوں ایک ستارہ میں ہوں سب سے پیارا عباس تعارف کرا رہے ہیں عباس تعارف کرا رہے ہیں ہاں تو چاہ بولو حیدری بادشاہ فرما رہے ہیں میں ہوں ایک ستارہ عباس طلب کرا رہا ہے دیئے بیٹا مولا سلامت رکھے بھائی سارے بولو حیدری مولا سلامت رکھے بادشاہ فرما رہا ہے میں ہوں ایک ستارہ حسین کا میں ہوں ایک ستارہ میرے ہر قدم پہ مجھے ہے ابھی بھی اگر ان خیام سے مجھے ہو اشارہ حسین کا مجھے ہو کیا یہ کربلا بھی سفین ہو اور خون سے تر زمین ہو نہ کسی کو ہونے فرار دو تو جاؤ چاہے دری طبیعت لگی جناب دی اچھا پھر پڑھ دا پھر پڑھ دینا بادشاہ فرما رہے ہیں میں ہوں ایک ستارہ حسین کا میں ہوں ایک ستارہ حسین کا میں ہوں ایک ستارہ حسین کا میں ہوں سب سے پیارا حسین کا میرے ہر قدم پہ اروج ہے مجھے ہے سہارا حسین کا ابھی بھی اگر اور خون سے تر زمین ہو نہ کسی کو ہونے فرار دو